अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। ये जो मकरूह खेल खेला गया, ये जो इंतखाबी नताइज तब्दील किए गए, ये जो रात के अंधेरे में अवामी मैंडेट पर डाका डाला गया, इसकी ज़िम्मेदारी अगर किसी एक शख्स पर डलती है तो उसका नाम चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा है। जुनैद सलीम बड़े सीनियर जर्नलिस्ट हैं, उन्होंने बिल्कुल ठीक कहा था कि सिकंदर सुल्तान राजा इस सारे मकरूह खेल के प्यादे नहीं बल्कि बादशाह हैं और उनका बचना नामुमकिन होगा। चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा बहुत बुरे तरीके से फंसे हैं। पहली दफ़ा इंतखाबात में जो कुछ हुआ है, सिकंदर सुल्तान राजा ने खुलकर इतराफ़ जुर्म किया है। पहली दफ़ा इंतखाबात में धांधली की पूरी कहानी खुल गई है। कुछ दिन पहले बैरून मुल्क रवाना होने वाले सिकंदर सुल्तान राजा वतन वापस पहुंचते ही गिरफ्तार हो रहे हैं। मैं आपको इस हवाले से कुछ बड़ी एक्सक्लूसिव तफसीलात शेयर करूँगा। नाज़रीन इकराम, जब आप जुल्म करते हैं, जब आप नाइंसाफ़ी करते हैं, किसी का हक मारते हैं, तो ये नामुमकिन है कि आप कुदरत की पकड़ से बच जाएं। जल्द या बदेर आपको अल्लाह ताला की पकड़ में आना ही होता है। सिकंदर सुल्तान राजा कुदरत की पकड़ में आ चुके हैं, कुदरत की मार उन्हें पड़ी है, क्योंकि पिछले चंद घंटों में वो कुछ हो गया है जो किसी ने सोचा नहीं था, किसी के वहमो गुमान में नहीं था कि सिकंदर सुल्तान राजा खुद इस सारे मकरूह खेल का इतराफ़ करेंगे। सिकंदर सुल्तान राजा मान जाएंगे कि मैंने तहरीक इंसाफ को हरवाया। तहरीक इंसाफ मुल्क की सबसे बड़ी जमात है, अवामी मैंडेट तहरीक इंसाफ के साथ है। लोगों ने तहरीक इंसाफ को वोट दिया, लेकिन चूंकि मैं तहरीक इंसाफ का ज़ाती मुखालिफ हूँ, मेरे दिल में इमरान खान के लिए बुग़्ज़ है, मैं इमरान खान का दुश्मन हूँ, लिहाजा हमने इंतखाबी नताइज तब्दील किए। ये अब तक का सबसे बड़ा धमाका है, अब तक की सबसे बड़ी खबर है। सिकंदर सुल्तान राजा के गिर्द घेरा तंग हो चुका है। 3-4 दिन पहले सिकंदर सुल्तान राजा अचानक बैरून मुल्क रवाना हुए। कहा जाता है कि वो पहले अमेरिका गए हैं, उसके बाद वो रूस चले गए, जहां पर प्रेसिडेंशियल इलेक्शन हो रहे हैं। अब चूंकि सिकंदर सुल्तान राजा पर पिछले तकरीबन 1 महीने से, यानी 8 फरवरी से लेकर आज 16 मार्च तक हर गुजरते दिन सिकंदर सुल्तान राजा के किरदार पर सवालात उठ रहे हैं, उंगलियां उठ रही हैं। हामिद मीर, जुनैद सलीम, सुहेल वड़ैच, यानी तमाम सहाफ़ी, इवन वो सहाफ़ी जिनका ताल्लुक नून लीग से है, वो भी ये सवाल उठा रहे हैं कि पाकिस्तान की तारीख के बदतरीन धांधली ज़दा इंतखाबात करवाने की ज़िम्मेदारी सिकंदर सुल्तान राजा पर आती है और इन्होंने बचना नहीं है। आने वाले दिनों में ये सब सामने आ जाएगा, लेकिन ये इतनी जल्दी सामने आएगा, इतनी जल्दी ये खुलकर इतराफ़ जुर्म करेंगे, ये किसी ने सोचा नहीं था। सिकंदर सुल्तान राजा बैरून मुल्क गए तो यहाँ पर उमर अयूब, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अपोजिशन लीडर हैं कौमी असम्बली के अंदर, उन्होंने यह दावा किया कि सिकंदर सुल्तान राजा को एक बड़े ओहदे से नवाजा जा रहा है। उन्होंने जो इंतखाबात में धांधली की, उसके इवज़ उनको एक बड़ा ओहदा दिया जा रहा है और वो कनाडा में पाकिस्तान के एम्बेसडर लगने जा रहे हैं। अब सिकंदर सुल्तान राजा पर प्रेशर बढ़ रहा था, या कुदरत की पकड़ में वो आ चुके थे, इसलिए अल्लाह ताला ने खुद उन्हीं के मुंह से, खुद उन्हीं के ज़ुबानी ये पूरे इंतखाबात की कहानी खुलवाई। वो इन दिनों रशिया में है, वहाँ पर प्रेसिडेंशियल इलेक्शन है। कुछ दीगर सहाफ़ी भी वहाँ गए हुए हैं। जावेद चौधरी, आप उनके नज़रियात से इख्तलाफात कर सकते हैं, लेकिन वो एक सीनियर जर्नलिस्ट हैं, वो भी इन दिनों रशिया में हैं। अब चूँकि यहाँ पर प्रेशर बढ़ रहा था, तो सिकंदर सुल्तान राजा ने कल जावेद चौधरी को फ़ोन करके इंतखाबात में होने वाली धांधली से मुतालिक आगाह किया और पूरी कहानी खोल कर रख दी, जो 8 फरवरी की रात को, 9 फरवरी की सुबह या 9 फरवरी को रात को हुई। यानी पूरे इंतखाबी नताइज की तब्दीली की गेम उन्होंने जावेद चौधरी को बताई, और जावेद चौधरी ने इस हवाले से एक कॉलम भी लिखा है और अपने वीलॉग में भी सारी चीज़ें बताई हैं। मैं आपको कुछ तहलका खेज़ चीज़ें बताता हूँ, फिर आपको बताऊँगा कि तहरीक इंसाफ सिकंदर सुल्तान राजा की वतन वापसी पर क्या करने जा रही है, कौन सा नया धमाका मचने जा रहा है। देखें, पहली बात तो यह है कि इंतखाबात में धांधली हुई, चीफ इलेक्शन कमिश्नर की ज़ेरे निगरानी हुई, ये बात तो पाकिस्तान के बच्चे बच्चे को पता है। अब सिकंदर सुल्तान राजा क्या कह रहे हैं, आपने ये बात ज़रूर याद रखनी है कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर एक आईनी ओहदा है, उसको ये बात जेब नहीं देती, ये हरकतें जेब नहीं देती, जो उन्होंने कल जावेद चौधरी को बताई। उन्होंने कहा कि मेरी और इमरान खान की ज़ाती दुश्मनी है। अब ये कौन बंदा बात कर रहा है? चीफ इलेक्शन कमिश्नर।
آپ سکندر سلطان راجہ کو بھول جائیں، آپ وہ عہدہ دیکھیں، وہ عہدہ جس کی ذمہ داری ہے، آئین پاکستان نے جو ذمہ داری ڈکلیئر کی ہوئی ہے، بتائی ہوئی ہے کہ اس عہدے پر آنے والا شخص صاف شفاف انتخابات کروائے گا، اپنی ذاتی دشمنی، اپنے ذاتی اختلافات کو بالائے طاق رکھتے ہوئے تمام تر سیاسی جماعتوں سے یکساں سلوک کرے گا، تمام تر سیاسی جماعتوں کو انتخابات میں یکساں مواقع فراہم کرے گا۔ اب سکندر سلطان راجہ کے منہ سے اللہ تعالیٰ نے یہ بات نکلوائی کہ میری اور عمران خان کی ذاتی دشمنی ہے، میں نے ذاتی بغض کی بنیاد پر عمران خان کو انتخابات میں ہروایا۔ عمران خان کو تحریک انصاف کو عوامی مینڈیٹ حاصل ہے، لوگوں نے تحریک انصاف کو ووٹ دیے، یہ بھی انہوں نے اعتراف کیا کہ یہ دشمنی کوئی آج یا کل کی نہیں، یہ تب کی چلتی آ رہی ہے جب عمران خان وزیر اعظم تھے، اور خود اعتراف کر رہے ہیں کہ میں تو اس بڑے عہدے کے لائق نہیں تھا، میں اس قابل نہیں تھا کہ اس بڑے عہدے پر کام کر سکوں، لیکن مجھے یہاں پر تعینات کیا گیا، اور اس کے بعد سے ہی میرے اور عمران خان کے تعلقات خراب ہونا شروع ہوئے۔ اب آپ دیکھیں، اگر چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ کے عمران خان کے ساتھ تعلقات اتنے ہی خراب تھے، اتنا ہی ان کو لگ رہا تھا کہ تحریک انصاف کی ان کے ساتھ مخالفت بڑھتی جا رہی ہے، تو انہوں نے اپنے آپ کو اس عہدے سے الگ کیوں نہیں کیا؟ کیوں اتنی بڑی ذمہ داری والی پوسٹ پر براجمان رہے؟ کیوں 24 کروڑ پاکستانیوں کے مستقبل کے ساتھ کھیلتے رہے؟ کیوں 24 کروڑ پاکستانیوں کے مستقبل کو داؤ پر لگایا؟ یہ ذمہ داری چیف الیکشن کمشنر پر آتی ہے۔ میں آپ کو جو بتا رہا ہوں کہ یہ جو انہوں نے باتیں جاوید چودھری کے ساتھ کی ہیں، ان کے گلے کا پھندہ ہیں، یہ ایسی باتیں نہیں کر دی۔ جنید سلیم نے اس پر بڑی اچھی بات کی ہے، کامنٹ کیا ہے کہ یوں لگتا ہے کہ وہ رشیا کی سرد ہواؤں میں، مدہوشی کے عالم میں، یا نہ جانے کس عالم استوا میں تھے جو انہوں نے اس طریقے کی گفتگو کر دی۔ حالانکہ ان کو اس طریقے کی گفتگو نہیں کرنی چاہیے تھی، انہوں نے جذبات میں آ کر یا فرسٹریشن میں آ کر یا دباؤ محسوس کر کے کچھ ایسی باتیں بھی کر دی ہیں جو ان کو نہیں کرنے چاہیے تھیں۔ ان کا عہدہ زیب نہیں دیتا کہ آپ اتنی بڑی پوسٹ پر رہتے ہوئے کھلم کھلا یہ اعتراف کریں کہ ہاں میں عمران خان کا دشمن ہوں، ہاں تحریک انصاف کو ووٹ ملے، ہاں انتخابات میں دھاندلی ہوئی، ہاں انتخابی نتائج تبدیل ہوئے، اور پھر یہ بھی دعویٰ کیا کہ جب عمران خان وزیر اعظم تھے تو مجھے عمران خان نے قتل کروانے کی کوشش کی، مجھے عمران خان جان سے مارنا چاہتے تھے، اور مجھے اس ٹائم کہا گیا کہ آپ نے اگر اسلام آباد سے لاہور ٹریول کرنا ہے تو آپ بائی روڈ ٹریول کریں، آپ بائی ایئر ٹریول نہ کریں، اپنے ساتھ سیکیورٹی لے کر جائیں۔ یعنی اس قسم کی گفتگو کل انہوں نے جاوید چودھری کے ساتھ فون پر کی، اور انہوں نے کہا کہ میری طرف سے آپ یہ باتیں پبلک کر دیں، میری طرف سے آپ یہ میرا جواب سمجھیں۔ اصل میں انہوں نے یہ جواب عمر ایوب کی گفتگو کا دیا جو عمر ایوب نے قومی اسمبلی میں کی، اور کہا کہ سکندر سلطان راجہ تو کینیڈا جا رہے ہیں۔ اب چونکہ اس خبر میں بھی حقیقت ہے، اسی لیے انہوں نے دباؤ محسوس کرتے ہوئے، یا کچھ بھی ہوا، مجھے نہیں پتا کہ سکندر سلطان راجہ نے اتنا بڑا بلنڈر کیوں مارا، اپنے گلے کا پھندا کیوں تیار کیا، تحریک انصاف کو عدالتوں میں جانے کا موقع کیوں دیا، کیوں خود کو سلاخوں کے پیچھے ڈالنے کا موقع دیا، کیوں اپنے اوپر آرٹیکل 6 لگوانے کا موقع دیا۔ لیکن سکندر سلطان راجہ کی یہ گفتگو جو جاوید چودھری کے ساتھ تقریباً 10 سے 12 منٹ کی ہے، یہ سکندر سلطان راجہ کا پیچھا کرے گی۔ اب اس گفتگو کی بنیاد پر تحریک انصاف پوری دنیا کے سامنے، عالمی میڈیا کے سامنے یہ ثابت کرے گی کہ تحریک انصاف کو ہروایا گیا، تحریک انصاف کا مینڈیٹ چوری ہوا، تحریک انصاف کی نشستیں چھینی گئیں۔ سکندر سلطان راجہ کا ایک ایک جملہ اٹھا لیں، اگر میں ان کا پوسٹ مارٹم کروں تو آپ حیران رہ جائیں گے کہ یہ کتنے بڑے عہدے پر کتنا چھوٹا شخص ہم نے بٹھایا ہوا تھا۔ یہ جتنی بڑی پوسٹ تھی اتنا ہی چھوٹا کردار اس سیٹ پر بیٹھا تھا، جو صرف اس بنیاد پر تحریک انصاف، جو پاکستان کی سب سے مقبول سیاسی جماعت ہے، جس کو 2018 اور 2024 میں سب سے زیادہ لوگوں نے ووٹ دیے، اس جماعت سے صرف اس بنیاد پر یہ شخص پرسنل ہوا کہ میرے کیونکہ ان کے ساتھ اختلافات ہیں، لہٰذا میں آپ کو جیتنے نہیں دوں گا۔ 24 کروڑ عوام جاتی ہے بھاڑ میں جائے، میں آپ کو الیکشن نہیں جیتنے دوں گا کیونکہ آپ میرے دشمن ہیں، اور یہ دشمنی ہماری 3-4 سال پہلے سے چلتی آ رہی ہے۔ اور ساتھ میں اعتراف بھی کر رہے ہیں کہ تحریک انصاف کو عوامی مینڈیٹ ملا ہے، تو تحریک انصاف کو پلیٹ میں رکھ کر انہوں نے تمام ثبوت پیش کیے ہیں۔ دوسری امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ اب تحریک انصاف کیا کرنے جا رہی ہے۔ میری اطلاع کے مطابق تحریک انصاف خیبر پختونخوا میں سکندر سلطان راجہ کے خلاف FIR درج کرنے جا رہی ہے، کیونکہ یہ اعتراف جرم ہے، یہ صرف ایک انٹرویو ہے، یا یہ اعتراف جرم ہے، انہوں نے تمام تر چیزیں مان لی ہیں۔ اگر وہ عام آدمی ہوتے تو پھر بے شک اختلاف کرتے رہتے، کچھ آئینی عہدوں کا ایک تقاضا ہوتا ہے، ایک پروٹوکول ہوتا ہے، اس پروٹوکول کو آپ بریچ نہیں کر سکتے۔ ایسا نہیں ہے کہ اتنے بڑے عہدے پر بیٹھ کر وہ شخص کچھ بھی کہہ دے کہ میری عمران خان سے ذاتی دشمنی ہے۔
مثلاً چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ، ہم سب کو نظر آ رہا ہے کہ وہ عمران خان کے خلاف فیصلے دیتے ہیں، ہم سب کو پتہ ہے کہ وہ پاکستان تحریک انصاف کے خلاف ذاتی بنیادوں پر بغض رکھ کر یا اپنی انا کو تسکین پہنچانے کے لیے یا ذاتی دشمنی یا رنجش کی بنیاد پر فیصلے دے رہے ہیں، لیکن وہ کبھی اس کا کھلے عام اعتراف نہیں کریں گے، وہ کبھی نہیں مانیں گے کہ میرے تحریک انصاف کے ساتھ اچھے تعلقات نہیں تھے لہٰذا میں نے تحریک انصاف کے خلاف فیصلے دیے، کیونکہ ان کا عہدہ ان کو اجازت نہیں دیتا۔ اگر وہ یہ اعتراف جرم کریں گے تو ان کے گلے میں بھی پھندا پڑے گا جو سکندر سلطان راجہ کے ڈلنے جا رہا ہے۔ بہت برے طریقے سے سکندر سلطان راجہ پھنسے ہیں۔ میں اس کو قدرت کی پکڑ کہوں گا۔ جب آپ ناانصافی کرتے ہیں، کسی کا حق چھینتے ہیں، ظلم کرتے ہیں، تو یہ دنیا مکافات عمل ہے، جلد یا بدیر آپ پکڑ میں آ جاتے ہیں، اور سکندر سلطان راجہ بھی پکڑ میں آ چکے ہیں۔ اس حوالے سے جو بھی مزید اپڈیٹس ہوں گے انشاءاللہ اس پر مزید بات ہوگی۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔